السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہیں آپ کے؟ انشاءاللہ آپ لوگ بھی سب اللہ کے فضل سے ٹھیک ٹھاک ہوں گے، ہم بھی ٹھیک ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو ٹھیک ٹھاک رکھے اور اللہ سب کو صحت عطا فرمائے اور سب کی اولادوں کو نیک کرے. اے اللہ سب کے والدین کو رحم فرما دے، اے اللہ ہمیں بھی تندرستی عطا فرما دے. اللہ کے نام لے کر شروع کرتے ہیں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تو آج کا بلاگ شروع کرتی ہوں. میں آج بنانے لگی ہوں آلو بینگن کی سبزی. تو سب سے پہلے میں نے ایک پیاز لیا ہے، اس کو بریک بریک کر لیا ہے اور دے رکھا. اس پہ پہلے میں نے تھوڑا سا زیرہ ڈالا، اس کے بعد تھوڑی سی رائی ڈالی اور تھوڑی سی میتھی ڈالی. اس سے ذائقہ بہت اچھا آتا ہے. تو اب میں مسالے ڈالوں گی. یہ ہے مسالہ، یہ ہے دھنیا پاؤڈر، یہ ہے لال مرچ، پپریکا جو ہے، اور یہ ہے ہلدی، اور نمک میں نے ڈال دیا ایک چمچ. اب میں یہ اس کے اندر سارے مکس کر دوں گی. اب میں اس کو بھون لوں گی، بھون کے پھر اتار لوں گی، سالن تیار ہو جائے گا. مجھے بہت پسند ہے آلو اور بینگن کی سبزی. پہلے نہیں ڈالا اس پہ سالن جو ہے نا وہ کالا کالا ہو جاتا ہے. میں نے جب بند کیا تو پھر میں اس کو ڈال دیا. اب یہ کسوری میتھی ڈالوں گی اور تھوڑا سا گرم مسالہ ڈالوں گی. یہ تیار ہو گیا. اب میں اس کو ڈش آؤٹ کر لیتی ہوں.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر صلى محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آپ جب کھانا بنائیں اور زبان پہ رکھیں اس سے اللہ تعالیٰ کی برکت بڑھتی ہے. یہ میرے نبی کا فرمان ہے. بسم الله